لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للمعاندين على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين من يوم أحد إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد سبحانه وتبارك وتعالى في القرآن المجيد وهو أصدق الصادقين وهو قوله الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله. عزیزان گرامی، محبان اہل بیت، سوگواران حضرت سید الشہداء، ماتم داران حضرت ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام، آج ایام عزا کی 3 محرم ہے. دھیرے دھیرے حسین ہمارے قریب آ رہے ہیں. یہ ایام عزا، یہ ماہ محرم، یہ فرش عزا، یہ آہ و بکا، یہ سیاہ لباس کا پہننا، یہ عزا خانوں کا سجانا، یہ تعزیہ داری، یہ ماتم داری، جیسا کہ اس سے پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا، یہ محبت حسین کے ساتھ ساتھ نصرت حسین کی بھی علامت ہے. یہ ہم امام حسین علیہ السلام پہ نصرت کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم حسین آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک، جب تک جان میں جان ہے تب تک ہم آپ کی نصرت کا دعویٰ کرتے رہیں گے. الحمدللہ، آپ صبح سے مجلس اعضا میں شرکت فرما رہے ہیں اور امام حسین علیہ السلام پر گریہ بھی کر رہے ہیں. بچن جملے آپ کے درمیان میں اور ختم دعا، اس خالق ازلی کا ہمارے اوپر کرم ہے کہ ہم جیسے بے حیثیتوں، بے اوقات والوں کو یہ شرف بخشا کہ جو جسے وہ اپنے پاس مہمان بلاتا ہے، ہم بھی اس کو مہمان بلاتے ہیں. معراج پہ اللہ نے رسول کو اپنا مہمان بلایا اور اس عالم میں بلایا کہ رسول چاہتے ہیں کہ اپنی نالائن کو اتار دیں تو آواز قدرت آئی ہے، حبیب، یا آسمان کے رخسار اتنے حیثیت والے نہیں ہیں کہ آپ کے تلووں کو بوسہ دیں، ان کے شرف کے لیے یہی کافی ہے کہ یہ آپ کی نالائن کے تلووں کا بوسہ دے رہے ہیں. لیکن یہ تصدق ہے امام حسین علیہ السلام کا، انہوں نے فرش عزا بچھا کے بتا دیا کہ جو اللہ کا حبیب اپنی نالائن کو پہن کے جا رہا ہے معراج پہ، اسی فرش عزا پہ پاپا رہنا آ رہا ہے. عرش پہ اللہ کا حبیب بھی گیا اور فرش عزا پہ اللہ کا حبیب بھی آیا، لیکن ان دونوں میں فرق یہ ہوا کہ وہاں گیا تو نالائن پہن کر گیا، یہاں آیا تو سر پہ امامہ نہیں ہے، گریبان چاک ہے، پیروں میں نالائن نہیں ہے. ہم اس کو بلاتے ہیں اپنے پاس، یہ ہمیں اللہ نے شرف بخشا ہے. عزیزان گرامی، اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہ اللہ نے ارشاد فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک جو سب سے پسندیدہ دین ہے وہ دین اسلام ہے. اور بھی دین ہیں، اور بھی مذاہب ہیں، لیکن اللہ نے جو سب سے پسندیدہ دین قرار دیا وہ دین اسلام کو. اسی دین اسلام میں جب دین آگے بڑھتا رہا، اللہ کا حبیب نے سارے دین، سارے مذہب کو پہنچا دیا، اور پہنچانے کے بعد یہ تو ہوا کہ سب اپنے آپ کو مسلمان کہلانے لگے، سب کہنے لگے کہ میں مسلمان. کل میں نے عرض کیا تھا، سب اپنے آپ کو مسلمان تو کہہ رہے ہیں لیکن ہر ایک دوسرے گروہ کو کہہ رہا ہے کہ گمراہ ہیں. ان سے پوچھا گیا کہ آپ کا مذہب کیا ہے، تو انہوں نے کہا میں تو مسلمان ہوں لیکن فلاں گروہ جو ہے یہ گمراہ ہے. اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے، دوسرے گروہ کو کہہ رہا ہے گمراہ ہیں. اب اسلام میں یہ بات تو تحریک ہو گئی
کہ اللہ کے حبیب نے ایک ہی پیغام دیا، ایک ہی اصول پہنچائے، ایک ہی آئین بتائے، ایک ہی کتاب پہنچائی۔ اللہ کے حبیب نے پہنچایا ایک اسلام، لیکن آگے بڑھتا رہا تو لوگوں نے اپنے اعتبار سے اس اسلام کو پھیلاتے پھیلاتے اپنا اسلام بنا دیا۔ سب اپنی اپنی دکان چلانے لگے، اپنا اپنا اسلام بنا لیا، اپنی اپنی باتیں کرنے لگے، ہمارے اعتبار سے چلو، ہمارے اعتبار سے چلو۔ لیکن اللہ کے حبیب نے جاتے جاتے ایک بات بیان کری، انی تارکم فیکم الثقلین، کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں دے کر جا رہا ہوں، جب تک ان سے متمسک رہنا کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اگر کتاب خدا کافی سمجھے تو تم گمراہ، اگر کتاب خدا سمجھے تو تم گمراہ۔ کتاب خدا تمہارے لیے کافی نہیں ہو سکتی، کیوں؟ اس لیے کہ ہر کتاب کا سمجھانے والا ضروری ہے، اور سمجھانے کے لیے کہ قرآن کو جتنی عظمت والی کتاب، بابرکت کتاب، معتبر کتاب، اب اس کے لیے ایک ایسا عالم ہونا چاہیے کہ جو ہمیں قرآن کو سمجھائے، اس کے مفاہیم کو بتائے۔ قرآن ایسی مضبوط کتاب ہے کہ اس کے لیے ہم جیسے طالب علم سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے، کوئی قرآن کو اتنی آسانی سے سمجھنے والا نہیں ہے۔ اب اسی اعتبار سے اس کو سمجھانے والا بھی ہونا چاہیے۔ قرآن اتنی مضبوط کتاب ہے کہ کیا ارشاد فرمایا کہ اگر یہ پہاڑوں پر نازل کر دیا جاتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے۔ کیوں کہا کہ پہاڑ؟ کیونکہ پہاڑ سے زیادہ کوئی مضبوط چیز نہیں آئی نظر میں، اسی لیے بیان کیا کہ پہاڑ کے اوپر نازل کیا جاتا قرآن تو ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ پہاڑ سے زیادہ مضبوط چیز کوئی نظر نہیں آئی، اگر اس سے مضبوط چیز کوئی آتی تو اس کا بیان ہوتا، لیکن بیان کیا کہ قرآن نازل ہوا پہاڑ پر، اگر پہاڑ پر نازل ہوتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتا، اسی لیے قلب پیغمبر پہ نازل کیا۔ اب جب پہاڑ پہ نازل کیا تو اہل بیت کے لیے اللہ کے رسول نے کیا کہا کہ قرآن اور اہل بیت دونوں ایک جیسے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، نہ ایک بھاری نہ ایک وزنی، دونوں برابر ہیں، دونوں سملیرٹی رکھتے ہیں، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، دونوں میں کوئی جنبش نہیں ہے، دونوں ایک جیسے۔ تو جب پہاڑ پہ نازل کیا اگر کرتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتا، تو ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ قرآن نازل کرتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ قرآن کی اتنی عظمت، قرآن کی اتنی فکر ہے کہ اگر نازل کرتا پہاڑ پر تو ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اہل بیت کے ذریعے سے بتایا کہ دیکھو ان میں کیا فرق ہے، کہ قرآن بھی انہی کے جیسا جو اہل بیت بولتے ہیں، اہل بیت وہی بولتے ہیں جو قرآن میں ہے، قرآن جو بولتا ہے وہ اہل بیت ہوتا ہے، قرآن جو کرتا ہے وہی اہل بیت کرتے ہیں، اہل بیت جنبش کرتے ہیں تو قرآن بنتا ہے۔ اسی لیے فرق اس بات کا ہوا کہ دونوں ایک جیسے، جاتے جاتے یہی کہا کہ اگر ایک سے متمسک رہو گے تو ہمیشہ گمراہ رہو گے۔ یہ سلوات پڑھے پر محمد وآل محمد کے اوپر۔ اور فرمائیے عزیزان گرامی، اللہ کے حبیب نے کہا کہ دو چیزیں دے کر جا رہا، دونوں سے متمسک رہنا، ایک قرآن، ایک میرے اہل بیت۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک کو وزنی بتایا ہو اور ایک کو کمتر بتایا ہو، دونوں ایک جیسے ہیں۔ اگر یہ پہاڑ پہ نازل ہوتا تو ریزہ ریزہ ہو جاتا، اسی لیے قلب پیغمبر پہ اتارا۔ اب اسی طریقے سے اہل بیت بھی ہیں کہ اہل بیت کی شان میں جو باتیں آئی ہیں، جو باتیں آیا ہوئی ہیں، ان کو حبیب نے بتایا، اللہ کا حبیب قرآن کے ذریعے سے ثابت کر رہا۔ کیا کہا کہ دیکھو ہمیشہ ان کے دامن سے متمسک رہنا، ان کے دامن کو چھوڑنا نہیں، اگر چھوڑو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، راہ راست سے بھٹک جاؤ گے، صراط مستقیم سے بھٹک جاؤ گے۔ یہی اہل بیت تمہارے لیے صراط ہیں، یہی اہل بیت تمہارے لیے نجات کا ضامن ہیں۔ دنیا میں کچھ بھی انجام کرتے رہو، کچھ بھی کرتے رہو، لیکن اگر ان کا دامن نہیں تھامو گے تو سب تمہارے لیے بیکار ہوگا۔ شیطان نے کتنی نمازیں پڑھی، کتنے سجدے کیے، لیکن انکار کس کا کیا؟ ایک خلیفہ کا۔ ایک خلیفہ کا انکار کر دیا تو لعنتی بن گیا، تو جو ایک خلیفے کا انکار کرے تو اتنا بڑا لعنتی۔ یہاں تو 14 معصومین علیہ السلام ہیں۔ اور فرما رہے ہیں عزیزان گرامی، بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، اللہ کے حبیب نے کہا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک جو سب سے پسندیدہ دین ہے، دین اسلام ہے۔ اچھا،
یہ دین اسلام جو اللہ کے رسول نے پھیلایا اس میں کون سی ایسی بات تھی کہ جو اللہ کا حبیب یہ کہتا رہا کہ سب سے اچھا پسندیدہ دین ہے جو بنایا ہے؟ آخر اس میں بات کیا ہے، اس میں وجہ کیا ہے؟ ہر چیز میں ایک کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوتی ہے کہ جسے انسان پسند کرتا ہے۔ پھول ہے، پھول بہت طریقے کے ہوتے ہیں اور ہر پھول کی خوشبو الگ الگ ہوتی ہے، انسان ہر خوشبو کو پسند کرتا ہے لیکن جیسے ہی سونگھتا ہے تو اس کو بتا دیتا ہے کہ یہ کون سے پھول کی خوشبو ہے۔ اہل بیت علیہم السلام کا یہاں ایسا کوئی نہیں ہے کہ جو اول نے کہہ دیا وہی آخر کہے گا، وہی اوسط بھی کہے گا، یہاں کسی چیز کا فرق بیان نہیں ہوتا ہے، یہ اہل بیت کی شان ہے۔ تو عزیزان گرامی، اللہ کے حبیب اللہ نے کہا کہ ہم تمہارے درمیان نے دو ایسی چیز چھوڑتے جا رہا ہوں۔ کل میں نے ایک بات کہی تھی کہ دین کا جو سب سے اہم ہے وہ ہے عقل۔ انسان ہر چیز عقل کے ذریعے سے کرتا ہے، اگر عقل ہے تو سب کچھ سمجھتا ہے، عقل کے ذریعے سے انسان اچھے برے میں تمیز رکھتا ہے، عقل کے ذریعے سے انسان ایک دوسرے کو پہچانتا ہے۔ اللہ کے حبیب نے یہ تو بتایا ہر جگہ مقام مقام پر کہ دیکھو یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کو پہچان لو۔ یہ صرف اللہ کے حبیب نے نہیں کہا بلکہ اللہ نے بھی یہ بات کہی اپنے حدیث قدسی میں، کنتو کنز مخفیہ، میں چھپا ہوا خزانہ تھا۔ اللہ کہا، اللہ کہہ رہا ہے حدیث قدسی میں، کنتو کنز مخفیہ، میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا۔ اللہ یہ بات کہہ رہا ہے کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا۔ کیا چاہا؟ کہ میں مانا جاؤں، میں جانا جاؤں؟ نہیں، بلکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں پہچانا جاؤں۔ اللہ اپنے آپ کو پہچانوانے کے لیے اہل بیت کا سہارا لے رہا ہے کہ اے اللہ کے حبیب، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے آپ کو خلق کیا، آپ کو پیدا کیا۔ اللہ پوری خالق کا پیدا کرنے والا، انسانوں کو پیدا کرنے والا، جانوروں کو خلق کرنے والا، رزق بانٹنے والا، ہواؤں کو چلانے والا، آسمان کا فرش بچھانے والا، رزق بانٹنے والا، انسان کو زندگی دینے والا، ایک ایک چیز پہ خالق کائنات ہے۔ جب وہ یہ بات کہہ رہا ہے کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، تو اے محمد میں نے آپ کو پیدا کیا۔ اور رسول کہہ رہے ہیں کہ جب خیبر کا میدان آیا، نادے علی مظہر العجائب، اے علی میری مدد کو آئیے۔ غور فرمائے عزیزان گرامی، آپ نے اللہ کا حبیب یہ بات کہہ رہا، میں پہچانا جاؤں۔ اور اللہ کے حبیب نے بھی اہل بیت کو پہچانوانے کے لیے ہر جگہ بیان کیا کہ یہ علی ہے، یہ میرا وصی ہے، یہ میرا وزیر ہے، یہ حسنین ہے، سید شباب اہل الجنہ ہیں، یہ حسنین ہیں، یہ کریمین ہیں، فاطمہ تو بذات منی، فاطمہ میرا جگر کا ٹکڑا ہے۔ اہل بیت کی شان میں فضائل بیان کر رہے ہیں۔ اچھا، پہچانوانے کی بات، مشہور واقعہ ہے، بس اس میں غور کرنے کی بات ہے۔ رسول اللہ مسجد میں ممبر پہ ہیں، خطبہ دے رہے ہیں۔ خطبہ دیتے دیتے کیا دیکھا کہ مسجد کی دہلیز سے ایک بچہ داخل ہوا، دامن ایبا پیروں میں الجھی، بچہ مسجد کے فرش کی زمین پہ آیا۔ واقعہ سنا ہوا ہے آپ کا، بس ایک غور کرنے کی بات ہے۔ بچہ گرا، رسول اللہ ممبر پہ خطبہ دے رہے ہیں، خطبے کو توڑا، گئے بچے کو اٹھایا، اٹھا کے لیا ہے ممبر پہ۔ اب ایک بات یہ بتائیے کہ مجمع اتنا بڑا تھا مدینے کا، رسول خطبہ دے رہے تھے، مجمع پوری مسجد میں بھرا ہوا تھا، کیا کسی نے یہ گوارا نہیں کیا ہو رسول اللہ سے کہ یا رسول اللہ آپ بیٹھے رہیے، خطبہ دیئے، ہم بچے کو اٹھا کے لے آتے ہیں۔ چلیے مانا وہ امام حسین علیہ السلام تھے، علی کے بیٹے تھے، علی کی دشمنی میں نہیں گئے ہوں، نہیں اٹھایا ہو، کیا وہاں سلمان بھی موجود نہیں تھے؟ کیا وہاں ابو ذر بھی موجود نہیں تھے؟ کوئی ایک تو موجود ہوگا جو یہ کہہ دا، یا رسول اللہ آپ ممبر میں بیٹھیے، ہم امام حسین علیہ السلام کو اٹھا کر لے آتے ہیں۔ لیکن ایسا ہوا نہیں، رسول نے خطبے کو توڑا، امام حسین علیہ السلام کو اٹھایا، ممبر پر لائے، لانے کے بعد کہا کہ ہاذا حسین فعرفو، یہ میرا حسین ہے، اسے پہچان لو۔ یعنی خطبے کو توڑ کے مسائل بیان کر رہے تھے، مسائل کو ایک جگہ رکھا، حسین کو ہاتھوں پہ اٹھایا کہ اسے پہچان لو، یہ میرا حسین ہے۔ یعنی یہ بات کہی کہ جب ایام اعضا آ جائیں تو مسائل کو ترک کر دینا، فضائل اہل بیت کو شروع کر دینا۔ اور فرمایا آپ نے،
غور فرمایا عزیزان گرامی، اللہ کا حبیب اٹھا کے لایا امام حسین کو، تو میں کہوں گا یا رسول اللہ آخر آپ نے اٹھایا، کسی کو بھیج دیتے کہ جاؤ تم چلے جاؤ اور بچے کو اٹھا کے لے آؤ، لیکن اللہ کا حبیب نے نہیں منع کیا کہ نہیں کوئی نہیں جائے گا بلکہ میں جاؤں گا. تو آخر اس میں وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ ہمیں یہ بات سے بتانا چاہ رہا ہے کہ میں امام کے اللہ مجھ کا امتحان لے رہا ہے. کس بات کا امتحان؟ کہ دیکھتے ہیں اللہ کا حبیب یہ خطبہ دے رہا ہے. اللہ کا حبیب اپنے خطبے کو اہمیت دیتا ہے کہ نواسے اپنے نواسے کو اہمیت دے رہا ہے؟ لیکن میں نے یہاں امتحان میں پاس ہو کے بتا دیا کہ میں نے اپنے خطبے کو ایک جگہ رکھا، حسین کو اٹھا لائے. اور دوسری وجہ یہ تھی کہ آج کو اگر کوئی اٹھا لائے، حسین کو لا کے بیٹھا دیتا، اپنے دوش پہ سوار کر کے گودی میں کر کے بیٹھا دیتا، تو لوگ یہ کہہ دیتے کہ بچپن کا ہی زمانہ ہے. صحیح، میں نے امامت کو اپنے دوش پہ بلند کیا. اس لیے میں نہیں چاہتا کہ کوئی میرے چیز کو اپنا بنا لے. ہر جگہ اہل بیت کی معرفت کرائی، ہر جگہ اہل بیت کو پہچانوایا کہ یہ میرا حسین ہے، یہ علی ہیں، یہ فاطمہ ہیں، یہ اہل بیت ہیں. ان کی قدر کرنا، ان کی عزت کرنا، ان کا احترام کرنا، یہ میری عترت ہیں، یہی تمہیں نجات کا ضامن بنیں گے. عزیزان گرامی، ہر انسان کا ایک چیز رتبہ ہوتا ہے، وہ رتبہ انسان پہچانا جاتا ہے اپنے رتبے سے. جب انسان کسی لیول پہ پہنچتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ اپنے کنڈیشن کو بدلے، اپنے لیول کو بدلے، گھر بار بڑھاتا ہے، پیسہ آتا ہے تو اور بڑھتا ہے، گاڑی لیتا ہے، موبائل لیتا ہے، گھر کی اپنے جیسے جیسے حیثیت ہوتی گھر بناتا ہے. ہر انسان کی ایک چاہت ہوتی ہے. اللہ کا حبیب جب اس نے یہ اعلان کیا کہ ہم نے جن و انس کو خلق نہیں کیا سوائے اس کے کہ وہ ہماری عبادت کرے، غور فرمائیے عزیزانے، ایک عجیب بات آپ کے سامنے کر رہا ہوں. اس نے سورہ نور میں ارشاد فرمایا ومن فی السماوات و فی الارض، کہ زمین و آسمان میں کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے جو میری عبادت نہ کرتی ہو، ہر مخلوق میری عبادت کرتی ہے. سورہ نور میں ارشاد فرما رہا ہے کہ دنیا، زمین اور آسمان میں کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے کہ جو میری عبادت نہ کرتا ہو، میری تسبیح نہ کرتا ہو، میری تحلیل نہ کرتا ہو. ہم نے جن و انس کو خلق اس لیے کیا ہے کہ وہ میری عبادت کرے. سورہ نور میں پھر ارشاد فرما رہا ہے کہ زمین و آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہے سب میری عبادت کرتے ہیں، سب میری تسبیح پڑھتے ہیں، سب میری تحلیل کرتے ہیں. پھر آگے ارشاد فرمایا کہ وہ تیرو صافاتین، سورہ نور میں ارشاد فرمایا کہ وہ تیرو صافاتین، کہ جو آسمان میں پرندے اپنے پروں کو کھول کر اڑ رہے ہیں. علماء نے اس کی تفصیل لکھی ہے وہ تیرو صافاتین، کہ آسمان میں جو پرندے اپنے پروں کو کھول کر پرواز کر رہے ہیں، یہ بھی میری عبادت کر رہے ہیں، یہ بھی میری نماز پڑھ رہے ہیں. پہلی آیت میں ارشاد فرمایا کہ زمین و آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہیں سب میری عبادت کرتی ہیں، سب میری تسبیح پڑھتی ہیں. وہ تیرو صافاتین، اور یہ جو آسمان میں پرے اپنے پرندوں کو کھول کے پرواز کر رہے ہیں، یہ بھی میری نماز پڑھ رہے ہیں، یہ بھی میری عبادت کر رہے ہیں. ہم یہ کہوں گا کہ علماء نے اس کی تفسیر لکھی کہ جو پرندے پروں کو کھول کر اڑ رہے ہیں، یہ نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں. ارے میں کہوں گا اے مسلمانوں، ارے ایک پرندے کو بھی اس کا علم ہے کہ نماز پڑھی جاتی ہے تو پروں کو کھول کے پڑھی جاتی ہے. پرندوں کو کھول کر یہ بات معلوم ہے کہ وہ جو پرندے پروں کو کھول کے اڑ رہے ہیں یہ عبادت کر رہے ہیں، یعنی اللہ کی نماز پڑھ رہے ہیں. پرندے کو بھی اس کا علم ہے کہ وہ کیسے نماز پڑھی جاتی ہے. مسلمانوں کا اس کا علم نہیں ہے کہ نماز کیسی پڑھی جاتی ہے. اور فرمایا رہے ہیں آپ، اب یہ بتائیے کہ پرندوں کو یہ علم آیا کہاں سے کہ نماز کیسی پڑھنی چاہیے، عبادت کیسے کرنی چاہیے؟ پرندوں کو اس کا علم کہاں سے ہوا؟ تو کہا پرندوں میں اللہ نے ان کی فطرت میں علم رکھ دیا. اللہ نے پرندوں میں ان کی فطرت میں علم رکھ دیا کہ وہ کس طریقے سے عبادت کریں. تو جب اللہ ایک پرندے کی فطرت میں علم رکھ سکتا ہے تو جو خانہ کعبہ میں آتے ساتھ ہی چاروں کتابوں کی تعلیم دے دے، کیا اس کے علم میں نہیں ہوگا؟ اس سلوات پڑھے بر محمد و آل محمد.
تو غور کیا آپ نے؟ اب نماز کی بات آئی تو ایک بات عرض کرتا چلوں، اللہ نے کیا کہا کہ نماز پڑھو. اب نماز ہم نے سیکھی کہاں سے؟ ہم نے نماز کس سے لی؟ نماز کا طریقہ کس سے لیا؟ نماز کیسے پڑھی جائے، کس طریقے سے پڑھی جائے، اس کے ارکان کیا ہیں، اس کے رکن کیا ہیں، یہ ہم نے طریقہ کہاں سے لیا، یہ ہم نے طریقہ سیکھا کس سے؟ آئیے چلے در اہل بیت پر. چلتے ہیں در اہل بیت پر، ہم اہل بیت سے پوچھیں گے کہ نماز کا طریقہ کیا ہے، نماز کا صحیح طریقہ کیا ہے، ہم نماز پڑھیں تو کیسے پڑھیں. ہمیں کسی سے اعتراض نہیں، کسی فرقے سے اعتراض نہیں، ہم رسول سے پوچھیں گے، اسی رسول کی سنت پہ عمل کریں گے، جو سنت ہوگی اس پر ہم عمل کریں گے. آئیے در اہل بیت پہ چلتے ہیں رسول کی خدمت میں. یا رسول اللہ، یہ بتائیے کہ ہم نماز کیسے پڑھیں. رسول نے ارشاد فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھو. رسول نے ارشاد فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھو. اب میں یہ بات کہوں گا، امت مسلمہ میں 73 فرقے، امت مسلمہ کے رسول اللہ کے 73 فرقے، اور اس امت مسلمہ کے 73 فرقوں میں 5 طریقے سے نماز پڑھی جاتی ہے، 4 طریقہ ائمہ 4 والا، 1 طریقہ 12 اماموں والا. غور فرمائیے کہ انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے. امت مسلمہ کے 73 فرقے، اس 73 فرقے میں 5 فرقوں کی طرح الگ الگ نماز ہوتی ہے، 4 فرقہ ائمہ 4 والا، 1 فرقہ 12 اماموں والا. وہ 4 فرقہ کون سا؟ امام شافعی، امام مالک، احمد بن حنبل، ابو حنیفہ، یہ 4 فرقہ، 5واں 12 اماموں والا. 73 فرقے، 73 فرقوں میں 5 فرقے کی طرح نماز ہوتی ہے، 4 فرقہ 4 ائمہ 4 والا، 1 فرقہ 12 ائمہ والا. اب میں ایک فرقے کے پاس گیا کہ یہ بتائیے آپ نے نماز کا طریقہ کیسے لیا، آپ نے نماز کا طریقہ کس سے لیا؟ کہ رسول سے سمجھا. کہ یہ بتائیے رسول سے سمجھا کہ رسول کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. کہ نہیں، ہم نے رسول کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو نہیں. کہ کیوں؟ کہ اس لیے کہ رسول کے 80 برس بعد، اس دنیا سے جانے کے 80 برس بعد ہم دنیا میں آئے، ہم نے ان کی نماز تو کیا ان کو تک نہیں دیکھا، ہم دوسرے کے پاس گئے. کہا آپ نے دیکھا؟ کہا نہیں، ہم نے بھی نہیں دیکھا. کہا آپ نے دیکھا؟ کہا ہم نے بھی نہیں دیکھا. ہم چاروں فرقے کے امام کے پاس گئے. کہا آپ نے نماز کا طریقہ کس سے لیا؟ کہا ہم نے کسی سے لیا نہیں، ہم نے خود نماز سے بیان کیا، ہم نے خود بیان کیا. 4 ائمہ 4 جو تھے، کسی نے نہ نبی کو دیکھا، نہ نبی کو نماز پڑھتے دیکھا، یہ کسی نے نہیں دیکھا. اب ہم گئے 12ویں کے پاس، 12ویں کے پہلے کے پاس گئے. کہا آپ نے طریقہ نماز کیسے لیا؟ کہ میں نے پہلے دیکھا، جب خانہ کعبہ میں آیا تو سب سے پہلے میں نے دیکھا. دوسرے سے پوچھا کہ میں نے آغوش میں دیکھا، اور فرما رہے میں نے آغوش میں دیکھا. پھر آج دیکھے مسلمانوں کے پاس. آج ہم نے نماز کا طریقہ کس سے لیا؟ آج جو زمانہ دور ہے، ہم نے نماز کا طریقہ کس سے لیا؟ کسی سے پوچھیں گے تو بھائی ہم نے اپنے علماء سے لیا، فقیہ سے لیا، مراجع سے لیا. مراجعوں کے پاس گئے، آپ نے کس سے لیا؟ کہ جو آخری امام کے 4 نائب تھے میں نے ان سے لیا. ان 4 نائبوں میں سے پوچھا، میں نے پوچھا آپ نے کس سے لیا؟ کہ ہم نے 12ویں امام سے لیا. 12ویں امام کا طریقہ نماز 11ویں امام جیسا، 11ویں امام کا طریقہ نماز 10ویں امام جیسا، 10ویں امام کا طریقہ نماز 9ویں امام جیسا، 9ویں امام کا طریقہ نماز 8ویں امام جیسا، 8ویں امام کا طریقہ نماز 7ویں امام جیسا، 7ویں امام کا طریقہ امام 6ویں امام جیسا، 6ویں امام کا طریقہ نماز محمد باقر جیسا، محمد باقر کا طریقہ نماز زین العبا جیسا، زین العبا کا طریقہ نماز شہید الشہدا جیسا، شہید الشہدا کے طریقہ نماز حسن مجتبیٰ جیسا. اب حسن مجتبیٰ کے طریقہ نماز مسلمانوں کی سب سے معتبر کتاب بخاری شریف میں ایک روایت موجود ہے کہ جب مولا کائنات نے نماز پڑھائی تو تمام صحابہ نے چیخ کر کہا، آج نماز ایسے پڑھی جیسے رسول پڑھاتے تھے. صلوات پر محمد و آل محمد. اور فرما
کہاں رہے زیدان گرامی؟ یہ ہے اصل نماز، ہمیں کسی فرقے سے اعتراض نہیں ہے، ہمیں سنت پہ عمل کرنا ہے کہ رسول کی سنت کیا ہے. ہم خالی سنتے نہیں ہیں، ان کے سن کے اس پہ عمل بھی کرتے ہیں. ہم خالی یہ پروپیگنڈا نہیں لگاتے ہیں کہ ہم رسول کی سنت ہے سنت ہے سنت ہے، کیا سنت ہے اس پہ عمل بھی کیا جائے. رسول نے کیا بیان کیا، کیا بتایا، ہم اس پر عمل کرتے ہیں. عزیزان گرامی، نماز کا طریقہ کیسے بتایا؟ جو ہمارے آئمہ نے بتایا، جو ہمارے رسول نے بتایا، یہ طریقہ نماز. صلوات پڑھے پر محمد والے محمد کے اوپر. اب بات آ گئی تو ایک بات اور عرض کرتا چلوں. نبی نے کیا ارشاد فرمایا؟ سلو. یہ لفظ سلو جو ہے، سلو کا جو ورڈ ہے یہ عربی ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے سلو، یعنی کہ حکم دیا جا رہا نماز پڑھو. سلو یہ عربی ورڈ ہے جس کو کہتے ہیں نماز پڑھو. آج پوری تاریخ اسلام، جتنے بھی تاریخ اسلام ہیں، کوئی بھی مذہب ہو تاریخ اسلام کا، کوئی مچائے شیعہ ہو، سنی ہو، وہابی ہو، دیوبندی ہو، حنفی ہو، مالکی ہو، شافعی ہو، کوئی بھی مذہب ہو، ہر مذہب کے تبلیغ کرنے والے یہ تبلیغ کر رہے ہیں کہ نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو. لیکن آج میں اس افضل محل کے ممبر سے افضل رضوی کا یہ بیان، انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے، غور فرمائیے، ایک بار توجہ دیجیے گا، کہ ہر امت مسلمہ، جتنے فرقے ہیں، سب یہ تبلیغ کر رہے ہیں کہ نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو. لیکن آپ پوری کتاب قرآن میں 6666 آیت ہیں، ان تاریخ سارے آیتوں میں یہ بتائیے کہ اللہ نے قرآن میں کہاں کہا ہو کہ نماز پڑھو. غور فرمائیے گا عزیزان گرامی، 6666 آیت، 114 سورے، اس میں اللہ نے یہ بات کہاں کہا ہو کہ نماز پڑھو. اور جبکہ پورا آج عالم اسلام، چاہے جتنے فرقے ہوں، سب یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو، لیکن اللہ نے پوری کتاب میں یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھو، بلکہ اس کے لیے دوسرا لفظ استعمال کیا ہے، اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو. آج تمام عالم اسلام یہ کہہ رہا ہے نماز پڑھو، اللہ کہہ رہا ہے کہ نماز کو قائم کرو. قائم کرنا الگ بات، نماز پڑھنا الگ چیز، قائم کرنا زندہ رہنے کو کہتے ہیں، اور نماز پڑھنا ایک الگ بات ہو گئی. قائم کرنا الگ بات، زندہ رکھنا الگ بات، پڑھنا الگ بات ہے. آج عالم اسلام کہہ رہا ہے نماز پڑھو، اللہ کہہ رہا ہے نماز کو قائم کرو. تو اس میں فرق کیا ہے؟ لفظ قرآن میں، قرآن پورے قرآن میں لفظ سلو ایک بار آیا ہے، لفظ سلو ایک بار آیا ہے، وہ بھی جو سلو آیا، یہاں سلو کے معنی نماز پڑھنے کا نہیں آیا. سلو کا مطلب آیا، آپ خود سمجھ جائیں گے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ، یعنی کہ صلوات پڑھو، درود بھیجو. کس پر؟ اہل بیت علیہ السلام پر. لفظ سلو کے معنی ہے نماز پڑھنا. قرآن میں جو سلو آیا وہ درود کیا آیا؟ رحمت طلب کرنے کو آیا. سلو کے مطلب، آپ کسی بھی عربی دان سے یہ بات پوچھئے کہ سلو کا مطلب کیا ہے، وہ یہی کہے گا کہ درود پڑھنا. لیکن قرآن میں جو آیا وہ ہے درود پڑھنا. لیکن اللہ کا حبیب کہہ رہا ہے سلو کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھنا جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھنا. اللہ کا حبیب جب سلو استعمال کرے تو نماز کا مطلب، قرآن میں جب سلو استعمال ہو تو اہل بیت پہ صلوات کا مطلب. آخر یہ بات کیا ہے؟ کیا اللہ کے حبیب میں اور اللہ میں کوئی اختلاف ہے؟ کا اختلاف نہیں ہے، ہمارے اندر انڈرسٹینڈنگ اس بات کی ہے کہ اللہ کا حبیب جب کہے سلو تو نماز پڑھو، اللہ جب کہے سلو تو اہل بیت پہ صلوات بھیجو. بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ اہل بیت کے اوپر صلوات بھیجو جب اللہ کہے، اور جب اللہ کا حبیب کہے سلو تو نماز پڑھو. اللہ بتانا یہ چاہ رہا ہے، یہ ہمارا اور اہل بیت کا مشترکہ معاملہ ہے. مشترکہ معاملہ اس معنی میں کہ اہل بیت، تم کائنات کو ہماری قدموں میں ڈال دو، ہم کائنات کو تمہارے قدموں میں ڈال دیں گے. اے صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد.
اور فرمایا جیتانے گرامی نماز پڑھو, اقامہ صلاۃ, نماز کو قائم کرو, یہ ہے اللہ کا بیان. پڑھتے تو سبھی ہیں, سب پڑھتے ہیں نماز الحمدللہ. تو میں کہوں گا پروردگار پوری دنیا تو تبلیغ کر رہی ہے کہ نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو, تم نے کیوں نہیں کہا نماز پڑھنے کے لیے؟ تم الگ بات کہہ رہے ہو, سب کہہ رہے ہیں نماز پڑھو نماز پڑھو, پوری دنیا یہ تبلیغ کر رہی ہے کہ نماز پڑھو نماز پڑھو, لیکن تم کہہ رہے ہو اقامہ صلاۃ, اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرو. تم بھی یہ بات کہہ دیتے تو آواز قدرت آئے گی, نادان میں ہوں اللہ, میں ساری باتیں جانتا ہوں, مجھے غیب کا بھی علم ہے. اقامہ صلاۃ کا مطلب ہے نماز کو زندہ کرنا, ورنہ نماز پڑھتا تو شیطان بھی تھا, نماز پڑھتا تو شیطان بھی تھا, وہ صرف پڑھتا تھا قائم نہیں کرتا تھا. اور ہر دور میں ایسا آیا کہ جس نے بھی تبلیغ کری, ہر نبی نے نماز کی تبلیغ کری, نماز کو زندہ کیا, لیکن آخر میں چلتے چلتے یہی کہا پروردگار ہم اس سے نہیں ہوتا, یا تو قوم پہ عذاب نازل کر دے. جو بھی واقعہ بیان کیا ہو ہر نبی کے دور میں آیا, سر رہے نبی کو پریشان کیا گیا, ان کو ستایا گیا, جاتے جاتے وہ دین تبلیغ نہیں کر پائے. ہر نبی کے دور میں ایسی بات آئی, جناب ابراہیم کا زمانہ آیا, جناب موسیٰ کا زمانہ آیا, کہ جناب ابراہیم کا زمانہ تھا کہ اپنی بیوی کو انہیں لیا, ہاتھوں میں چھوٹے سے بچے کو لیا اور لے کے ایک صحرا میں چلے گئے, بے وادن غیر ایسی زرعین, ایسی جگہ جہاں نہ کوئی زراعت ہوتی تھی, کھیتی تھی, سناٹا تھا. اور یہاں کہا کہ پروردگار اب میں چاہتا ہوں کہ میری اولاد نماز کو زندہ کرے, میری اولاد میری نماز کو زندہ کرے. یعنی ہر نبی نے یہ چاہا ہے کہ نماز زندہ ہو, نماز زندہ ہو, اقیم الصلاۃ, نماز زندہ ہو جائے, نماز زندہ ہو جائے, نماز زندہ ہو جائے. اب ہر دور کے نبی سے جتنے بھی تبلیغ کری, اس نبی کی امت سے یہ پوچھئے کہ کیا تمہارے دور کے جو نبی تھے انہوں نے نماز کو زندہ کیا یا نہیں کیا؟ جس دور میں نبی تھے اس دور کے نبی کی امت سے یہ پوچھئے کہ انہوں نے نماز کو زندہ کیا یا نہیں کیا, زندہ کیا یا نہیں کیا. تو کوئی امت والا یہ گواہی نہیں دے گا کہ ہمارے نبی نے نماز کو زندہ کر دیا, نماز کو زندہ کر دیا. تو یہ شرف صرف ملا ہے تو ماتمداروں کو, یہ شرف ملا ہے تو صرف عزاداروں کو, یہ شرف ملا ہے حسین کے چاہنے والوں کو, یہ شرف ملا ہے تو صرف ماتمداری کرنے والوں کو. کا دلیل یہ ہے کہ جب ایک ماتمدار سینے پہ ہاتھ مار کر کہتا ہے اشہد انک قد اقمت الصلاۃ, اے حسین ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے نماز کو زندہ کر دیا, ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے نماز کو زندہ کر دیا. آج لوگ تقابل کرتے ہیں نماز اور عزاداری کا, ارے نماز اور عزاداری کا تقابل کیا کر دیں گے؟ ارے حسین تو نماز کا پروردگار ہے, حسین تو نماز کا پروردگار ہے. نماز جو آج زندہ ہے تو حسین کی وجہ سے زندہ, ورنہ تھا ہی کیا, سب کچھ مٹا دیا تھا یزید نے. یزید کا منصوبہ ہی کیا تھا؟ ہم الحمدللہ پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں, تشہد کے بعد سلام پڑھتے ہیں. سلام کس کے اوپر؟ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. سلام ہو آپ کے کون سے بندوں پر؟ جو بندے صالحین ہیں. اب کون بندے صالحین ہیں؟ کس کے اوپر اللہ سلام بھجوا رہا؟ جنہوں نے نماز کو زندہ کیا. کس کو؟ آدم کو زندہ نماز کی وجہ سے ملی. نوح نے زندہ کیا ان کا نام, ابراہیم نے زندہ کیا. یعنی آج جتنے لوگ نبی زندہ ہیں وہ نماز کی وجہ سے, نماز کی وجہ سے. عباد اللہ صالحین, صالحین بندوں پر سلام, یعنی نماز زندہ. تو نوح کا ذکر زندہ, نماز زندہ, ابراہیم کا ذکر زندہ, نماز زندہ, موسیٰ کا ذکر زندہ. جو تمام نبیوں کو زندہ کرے اسے نماز کہتے ہیں, جو تمام نبیوں کا ذکر کو زندہ کرے اسے نماز کہتے ہیں, جو نماز کو زندہ کرے اسے حسین کہتے ہیں, جو نماز کو زندہ کرے اسے حسین کہتے ہیں.
حسینیت. اور خالی ایسا نہیں ہے کہ صرف ہم حسین حسین کرتے ہیں بلکہ حسین کے اوپر روتے بھی ہیں. جو نماز عبد اور معبود کے درمیان میں جو راستہ ہوتا ہے اسے معراج ہوتی ہے, یہاں تو فرش عزا پہ بیٹھ کے معراج ہوتی ہے. یزید کا منصوبہ کیا تھا؟ وہ یہی تو چاہتا تھا کہ امت مسلمہ کا دین مٹ جائے, ختم ہو جائے دین, شریعت اسلام, نماز, روزہ, حج. یزید کا تین منصوبہ تھا. جب امام حسین پاس ایک بات اور ربط مسائل, جب یزید کو یہ پتہ چلا معاویہ کے انتقال کے بعد, جب معاویہ مر گیا حکومت آئی یزید کے پاس, فوراً اس نے بھیجا کہ جاؤ امام حسین علیہ السلام سے بیعت لے لو, امام حسین علیہ السلام سے بیعت لے لو. بیعت سے انکار کیا. سارا واقعہ آپ کو پتہ ہے, بس ایک بات بتانی ہے غور کرنے والی. بیعت سے انکار کیا, اب کیا؟ سارا بیعت کا انتظار ہوا, امام حسین علیہ السلام نے مدینہ چھوڑ دیا. کہاں گئے؟ مکہ. مکہ کون سے شہر؟ امن کے شہر جسے کہا جاتا. نواز رسول خانہ کعبہ پہ چلا گیا. پوری کائنات جا رہی ہے حج کے لیے, حج بیت اللہ کے لیے. یزید نے یہ بات پتہ چلی کہ نواس رسول خانہ کعبہ میں پناہ لیے ہے, تو اس نے اپنی پہلی فوج کو, پہلی آرمی کو بلایا اور بلا کے کہا دیکھو کہ جب حج ہوتا رہے گا, لوگ طواف کرتے رہیں گے, اسی دوران تم امام کو, امام حسین علیہ السلام کو قتل کر دینا. جب لوگ خانہ کعبہ کا حج کا طواف کرتے رہیں گے تو اسی مجمع کے درمیان میں امام حسین علیہ السلام کو قتل کر دینا. یہ پہلی آرمی سے کہا. پھر دوسری آرمی کو بلا کے یزید نے کہا کہ جب پہلی آرمی امام کو قتل کر دے تو دوسری والی آرمی, دوسری فوج پہلی والی فوج کو مار دے. یزید کا منصوبہ دیکھیے گا. پہلی فوج کو بلایا کہ جب امام حسین علیہ السلام خانہ کعبہ کا طواف کرتے رہیں تو امام حسین علیہ السلام کو قتل کر دینا. پھر دوسری فوج کو بلایا اور بلا کے یہ کہا کہ جب پہلی فوج قتل کر دے امام کو تو پہلی والی فوج کو قتل کر دینا. پھر تیسری آرمی کو بنایا سناٹے میں, اکیلے میں, خلوت میں, بلا کے کہا کہ جب ایک دوسرے کو قتل کر دیں تو تم لوگ وہاں شور مچانا شروع کر دینا کہ جب اس جگہ نواس رسول کو امن نہیں ملا تو ہم لوگوں کو کیا امن ملے گا. آج سے حج نہیں ہوگا, حج ختم. آج سے حج نہیں ہوگا, حج کو ختم کر دیا جاتا ہے. یہ سارا منصوبہ یزید نے پھیلا رکھا تھا, لیکن امام نے اپنا ایک قدم پیچھا کر کے یزید کے سارے منصوبے پہ پانی پھیر دیا. اسے کہتے ہیں امام. پوری کائنات آ رہی ہے اللہ کے حج کے لیے, حسین نے اسی حج کو چھوڑ دیا. کیوں؟ اللہ کا دین باقی رہے, اللہ کی شریعت باقی رہے, اللہ کا اسلام باقی رہے. کہ میرے نانا نے جس اسلام کو اپنا سب کچھ دے کر اس دین کو بچایا ہے, کیا میں اپنا ایک قدم پیچھے نہ ہٹانے سے اس کے دین کو مٹا دوں؟ یہ مجھ سے ہو نہیں سکتا. یہی تو امام نے جاتے وقت کہا تھا کہ میں اپنے نانا کی امت کی جد کے لیے, امت کی اصلاح کے لیے نکلنا, کہ میری نانا کی امت جو ہے اصلاح ہو جائے. بس عزیزان گرامی, دین, یہ دین جو ہم تک پہنچا ہے یہ ایسے ہی نہیں مل گیا ہے کہ جو دین کو ہم آج بڑی آسانی سے لے رہے ہیں, اس دین میں نہ جانے کتنے خون مخلوط ہیں. اس شریعت کو مٹانے, ایک مرتبہ دین اور خون میں یہ مناظرہ ہوا اس بات کا, کہا کہ اب میرا دین خطرے میں, کیا چاہیے, کیا دے سکتے ہو, کہا کیا چاہیے بتاؤ, کہا مجھے خون چاہیے, کہا کس کا خون چاہیے, کہا 6 مہینے علی اصغر کا خون دو گے, کہاں دوں گا, کہا اور کیا دے سکتے ہو, کہا کریل جوان کا لاشا دے سکتے ہو, کہاں وہ بھی دیں گے, کہا اور کیا دے سکتے ہو, کہا ماں بہنوں کی رضائے دے سکتے ہو, کہا جب دین کی بات آئے گی تو یہ بھی دے دیں گے. بس عزیزان گرامی, آج 3 محرم ہے, زہرا کا لال آج کربلا کی زمین میں آ گیا, خیمے نصب ہو چکے ہیں, سارے خیموں کی بیویاں آ چکی ہیں, ہر محمل میں, ہر خیمے میں سب نے اپنے اپنا خیمہ لگا دیا. جناب زینب جب خیمہ, جب سارے رکھ گئے, رات کی تنہائی تھی, رات کا سناٹا تھا, ایک مرتبہ آن کے کہتی ہے بھیا حسین, جب سے خیمہ نصب کیا گیا ہے اس کربلا کی زمین میں, ایک خیمے کے پیچھے سے کسی ضعیفہ کے رونے کی آواز آ رہی ہے. نہ جانے اس عورت کی, اس بی بی کی آواز میں اتنا درد ہے کہ
کہ جب بھی اس کی آواز سنتی ہوں میرا دل تڑپ جاتا ہے۔ آخر وہ بی بی کون ہے؟ ایک مرتبہ نے کہا، بہن زینب، ارے تو نے اپنی ماں کی آواز کو نہ پہچانا؟ ارے جب سے ہم نے مدینہ چھوڑا، ارے میری ماں زہرا بھی میرے ساتھ ساتھ کربلا آ گئی ہے۔ ہاں عزیزو، آپ کی آوازیں بلند ہو گئی ہیں، خدا آپ کی آوازوں پر نزول رحمت کرے۔ آپ ان آنسوؤں کے چند قطرے اپنے مرحومین کے لیے بھی لکھا کریے کہ یہی ان کے ذریعے نجات ہے۔ بس عزیزو، آج 3 محرم ہے، سب کے یزیدی فوج کے لشکر آنا شروع ہو رہے ہیں۔ جناب زینب جب سنتی ہیں کہ فلاں کا لشکر اتنے ہزار کا، ایک مرتبہ زینب نے کہا، بھیا کیا اس میرے پیارو مددگار میں کوئی ہمارا مونسا یاور نہیں ہے؟ ارے میرا کوئی مددگار نہیں آ رہا ہے، کیا تمہارا کوئی دوست نہیں ہے؟ امام نے کہا، ہاں ایک دوست ہے۔ کہا زینب نے کہا، بھیا ارے کوئی فوج منگاؤ۔ ایک مرتبہ حسین بیٹھے اور لکھنے کے لیے اپنے دوست حبیب ابن مظاہر کو خط لکھا، یا حبیب ابن مظاہر، اے رجل المجاہد من الحسین شہید کربلا المظلوم، اے حبیب ابن مظاہر، اے شہید مجاہد، ارے اس مظلوم کربلا کا خط تمہاری جانب سے۔ خط کو روانہ کیا، آیا قاصد، حبیب ابن مظاہر کو خط دیا اور دینے کے بعد ایک مرتبہ خط کو چوما، اپنی آنکھوں سے لگایا، خط کو پڑھا، کہ حسین کا خط۔ ایک اس کی زوجہ آئی اور آن کا کہتی ہے، کس کا خط ہے؟ کہ نواسا رسول کا۔ کہ کیا لکھا ہے؟ کہ مصیبت میں ہے، مجھے بلایا ہے۔ تو کیا سوچا؟ کہ میں تجھے چھوڑ کے کیسے جا سکتا ہوں؟ کہ یہ چوڑیاں لے لو اور میں جاتی ہوں۔ ارے نواسا رسول مصیبت میں گرا ہے اور تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں کیسے جاؤں؟ ہاں عزیزو، بس آپ کی زحمت تمام۔ ایک مرتبہ حبیب ابن مظاہر نے خط کو رکھا اور گھوڑے پہ سوار ہوئے، اور جیسے ہی پہنچے، ایک مرتبہ کربلا کی زمین پہ پہنچے، علی اکبر سے کہا، جا کے حبیب کا استقبال کرو۔ ارے حبیب آئے خیمے کی طرف، ایک مرتبہ خیمے سے آواز آئی، اے حبیب، اے زینب کا سلام۔ ارے حبیب، ہم زہرا کی اولاد، اس کربلا کے میدان میں نہ ہمارا مونس و مددگار، ہماری مدد فرمانا، ہمارے مونس و مددگار، ہم بے رحم فرمانا، میری دادی تم کو جزا کریں گی۔ اللہ، و انا الیہ راجعون۔